بسم الله الرحمن الرحيم محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین آپ کا معالج آپ کا خادم آپ کی خدمت میں نسخہ لے کر حاضر ہے یہ نسخہ ہے شوگر کے لیے حیران کن مؤثر اور قدرتی چیز پہ مشتمل ہے بے ضرر چیز ہے اور خارش کو اپنا شوگر کو انشاءاللہ سوری شوگر کو انشاءاللہ جڑ سے ختم کر دے گا ایک دفعہ آزمائیں اس نسخے کو موقع دیں انشاءاللہ شوگر لیول کنٹرول رہے گا اور بہت سی بیماریوں کے لیے الرجی کے لیے بھی یہ بہترین اور معدے جگر کے لیے بھی اکسیر ہے تو آپ نے تازہ پتے لانے ہیں امرود کے تازہ پتے 5 یا 7 سبز تازہ پتے ان کو لا کے آپ پہلے دھو لیں تاکہ مٹی گھٹا بالکل صاف ہو جائے دھونے کے بعد آپ نے 1 کپ پانی لینا ہے سادہ پانی لے کر اس میں یہ آپ نے پتے امرود کے پتے یہ ڈال لینے ہیں امرود کے پتے اچھی طرح 1 کپ پانی میں ابالیں تھوڑی سی چائے یعنی پتی ڈال لیں اور تھوڑی سی آپ اس میں ڈال لیں ہلدی تھوڑی سی 1 چٹکی برابر ان چیزوں کو آپ اچھی طرح ابالیں امرود کے پتے وہ چائے پتی اور تھوڑی سی ہلدی یہ قہوہ تیار ہو جائے گا چینی نہیں ڈالنی اور کوئی چیز نہیں ڈالنی اچھی طرح ابالیں جب 3-4 ابالے آ جائیں ان کو اتار کے آپ ٹھنڈا کر کے صبح نہار منہ پی لیں 3 دن یہ پی لیں اس کے بعد اپنا شوگر ٹیسٹ کریں چیک کریں انشاءاللہ اللہ کے فضل سے بغیر دوائی کے شوگر کنٹرول ہوگی یہ قدرتی دیسی آزمودہ نسخہ آپ کو دیا ہے ضرور ٹرائی کریں شوگر کو بھگائیں شوگر سے نجات پائیں دعاؤں میں یاد رکھیں اللہ